بلٹن میں دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں شہدائے کشمیر سے اظہار عقیدت کے لیے وکٹوریا سکوئر برمنگن میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا، دیکھتے ہیں خاور راجہ کی رپورٹ میں۔ شہدائے کشمیر سے اظہار عقیدت کے لیے وکٹوریا سکوئر برمنگم میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا جس کی قیادت تحریک کشمیر برطانیہ کے صدر راجہ فہیم کیانی نے کی، جس میں سیاسی، سماجی، دینی جماعتوں اور مختلف کمیونٹی سے وابستہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور قابض بھارتی افواج کی طرف سے بے گناہ کشمیریوں کے قتل عام کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ آج برٹش کشمیریوں، پاکستانی اور اسلامی پیپل نے بھارت کے ظالمانہ چہرے کو بے نقاب کرنے کے لیے شہداء کشمیر ریلی نکالی اور اپنے شہداء کو ٹریبیوٹ کیا۔ 1931 سے لے کے اب تک برہان وانی کی شہادت کے بعد 6 لاکھ کشمیری شہید ہو چکے ہیں، اور ہم بھارت کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم بھارت کا کشمیر پر غصبانہ قبضہ کسی صورت میں تسلیم نہیں کرتے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں فوری طور پر بند کروائی جائیں، کشمیریوں کے خلاف ہونے والا ظلم و ستم بند کروایا جائے، اور کشمیریوں کو وہ حق دیا جائے جس کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے ذریعے پوری دنیا نے کشمیریوں سے وعدہ کر رکھا ہے۔ That we stand with the people of Kashmir in the Indian occupied territory who've been brutalized, murdered, raped, martyred by the illegal Indian forces since last 70 years. We are here with the people of Kashmir and we will support our freedom struggle. اس موقع پر برطانوی تنظیم Stop the War Coalition برمنگم کے سیکرٹری سٹیورٹ ریچرڈسن کا کہنا تھا، I'm here today to support the demand for the right of the Kashmiri people to exercise their right of self-determination, to have a genuine referendum as agreed by the United Nations in 47. And what I was pointing out was that the rulers of the world, Donald Trump and previously Bush, claim that they supported a democracy, but actually they support repressive and bureaucratic dictatorships like the Modi regime, like Putin, like the repressive regime in Turkey, and they don't support democratic rights. And if they genuinely supported democratic rights, they should be backing the right of the Kashmiri people to exercise their right of self-determination. There should be an end of the occupation of that country by India and a UN supervised vote about the future of the Kashmiri people. شرکا کی طرف سے انڈین آرمی کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ خاور راجہ، رائل نیوز، برمنگ۔